अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं आपके साथ नीलम असलम। अयाज अमीर साहब के जो साहिबजादे हैं शाहनवाज़ अमीर, इस केस में अपडेट्स आई थी, सोचा आपके साथ शेयर करती हूं। लेकिन उससे पहले मैं ये बात करना ज़रूरी समझूंगी कि फ़ाइनली मुझे लग रहा है कि हम उस जगह जा रहे हैं जहां पर हमें जाने की ज़रूरत थी। क्योंकि इससे पहले जब से पाकिस्तान बना है और आज तक जब भी कभी किसी भी लड़की के साथ कोई भी ज़्यादती हुई है, किसी को ज़िंदा जलाया गया है, ज़िंदा दरगोर किया गया है, उसको कत्ल किया गया है कुल्हाड़ी के वार से, या फिर डंबल्स मार के, या फिर उसकी गर्दन काटी गई है, जो भी ये सारे जुल्म होते रहे ख़वातीन के साथ, हमेशा कोई ना कोई वजह हमारे जो अवाम थे वो ढूंढते रहे और विक्टिम ब्लेमिंग करते रहे, जिसकी वजह से ये हुआ कि जो माशरे में ऐसे हैवान थे उनको कॉन्फिडेंस मिलता गया कि अगर कोई अकेली है, अगर कोई मेरी दोस्त मुझसे मिलने आ गई है, अगर किसी के कपड़ों में उसे कोई लगा कि नहीं ये सोसाइटी के जो ट्रेंड्स हैं उसके मुताबिक नहीं है, सोसाइटी ने जो लिमिट्स मुकर्रर किए हैं उसके मुताबिक नहीं है, तो मैं इसको मारने का, इसके ऊपर जुल्म करने का और इसके साथ कुछ भी करने का मैं डिज़र्व करता हूँ कि मैं ये कर सकूँ। और मैं ये कर भी लूँगा, उसके बाद भी लोग मुझे ही कुछ सपोर्ट कर रहे होंगे कि अगर वो ऐसा ना करती तो ये शख्स ऐसा ना करता। लेकिन फाइनली अब हमारी डिबेट आगे जा रही है और अब हमें फाइनली ये लग रहा है कि एक लड़की जो कि शादी करती है और जो कि अच्छी जॉब कर रही है, ना वो आपके पास इसलिए आई है कि उसको पैसे की ज़रूरत है, ना वो आपके पास इसलिए आई है कि उसको किसी नाम की ज़रूरत है। वो ऑलरेडी उसका एक इस्टेब्लिश्ड करियर है, उसकी एक अच्छी फैमिली है, एक अच्छा बैकग्राउंड है, और वो फिर आपसे सिर्फ शादी कर रही है, तो दैट मीन्स कि वो सिर्फ शादी करने के लिए, कंपेनियनशिप के लिए आपके पास आती है। और उसके साथ भी वो आपके घर में है, वो सेफ़ स्पेस महसूस करती है, वो अपने पैसों की गाड़ी ले रही है, और उसके बाद आप उसके साथ ये कर रहे हैं। तो इस बार ये जो हमारा बेहिस माशरा है, मुझे नहीं पता कि अभी भी अगर कोई रह गई है कमी पेशी ख़वातीन की जानिब से, क्योंकि आप लोग ब्लेम करते हैं ख़वातीन को कि अगर ऐसा ना होता, ऐसा ना करती तो वैसा ना होता। तो मुझे नहीं लगता कि अब आप लोगों के पास कोई रीज़न रह गई है यहाँ पर किसी भी विक्टिम को ब्लेम करने की। मैं ख़वातीन की नहीं, मैं मर्दों की भी बात करूँगी। जहाँ उनके साथ जुल्म होता है वहाँ हमें आवाज़ उठानी चाहिए, लेकिन मेनली चूँकि यहाँ पे ख़वातीन ही निशाना बनती हैं, इसलिए मुझे लगता है कि अब फाइनली हमें इन डिबेट्स, ये जो इस किस्म की डिबेट्स होती थी कि अगर रात के वक्त ना निकलती, अगर सुबह के वक्त ना निकलती, अगर अकेली ना होती, अगर ऐसे ना करती, अगर वैसे कपड़े ना पहनती, इससे हम आगे निकल के सिर्फ ज़ालिम को के ऊपर फोकस करें, उसके जुल्म की मजम्मत करें और उसको अंजाम तक पहुंचाने के लिए कंट्रीब्यूट करें, ना कि इस तरह की बातें कर कर के जो फैमिलीज़ होती हैं ऐसी विक्टिम्स की, उनको शर्मिंदा करें और एक शख्स, एक इंसान, एक रूह जो दुनिया से चली गई है, उसको उसकी बेतौकीरी करें। खैर, आगे बढ़ती हूँ। FIR इस मुकदमे की दर्ज हो गई है और जो बात सामने आई है, जो इंकशाफ सामने आया है, वो बड़ा हैरान कुन है कि यहाँ पर एक माँ ने गवाही दी है। अब देखना ये भी है कि वो अदालत में जाके भी गवाही देती हैं या इनिशियली उन्होंने फ़र्ते जज्बात में ही गवाही दे दिया। माँ ने ख़ुद पुलिस वालों को बताया कि मेरे बेटे ने मेरी बहू को कत्ल कर दिया है, बेदर्दी से कत्ल किया है, और उसकी लाश कहाँ छुपाई है ये भी माँ ने बताया। उसके बाद वो बताती है कि मेरा बेटा इस वक्त कहाँ पर है। वो बेटा जो एक लड़की को बेदर्दी से कत्ल करता है, बेखौफी से कत्ल करता है, बेहिस्सी से कत्ल करता है, वो जाके, वो इतना बड़ा हीरो, वो इतना बड़ा अपनी तरफ से डॉन, वो जाके कमरे में छुपा होता है, दरवाज़ा बंद किया होता है क्योंकि पुलिस आ गई होती है। इससे आपको पता चलता है कि जो इस तरह के काम करते हैं लोग, वो अंदर से कितने बुज़दिल और कितने छोटे होते हैं। खैर, आगे बढ़ते हैं। वो शख्स खुद फिर कहता है कि उसके साथ जब पुलिस बात करती है तो उसको पता चलता है कि अब बचने का, भागने का कोई यहाँ से रास्ता उसको नहीं मिलेगा। तो वो फिर बताता है सारी चीज़ें, जो आलाए कत्ल है, जो डंबल्स हैं, वो भी दिखाता है। और अफसोसनाक चीज़ यह है कि डंबल्स पे ब्लड स्टेन्स और जो हेयर सैंपल है वो भी मौजूद होता है, जो कि फॉरेंसिक जिसका अब किया जाएगा। अब सूरत हाल ये है कि पुलिस को बताया जाता है कि 10 बजे दिन में ये वाक़या हुआ 23 सितंबर को, और पुलिस वहाँ पर 1 बजे के करीब पहुँचती है, जिसके बाद वहाँ पर जितनी भी इन्वेस्टिगेशन है इनिशियल वो की जाती है और जो वहाँ से एविडेंस है वो इकट्ठा किया जाता है। लेकिन फ़ॉरेंसिक से सही चीज़ें सामने आएंगी कि मौत का असल वक्त क्या था, क्योंकि मौत का असल वक्त सामने आना बड़ा ज़रूरी है। उसी से पता चलेगा कि ये जो इंसिडेंट है एक्चुअली हुआ क्या। फिर वालिदा उनके ऊपर सवाल उठेंगे। ठीक है, अभी तक उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया कि उन्होंने बताया, पुलिस को बुलाया,
پوری کہانی بتائی, گواہی دی. اگر وہ گواہی دے دیں آگے بھی تو بہت اچھی بات ہے, ہمیں فخر ہوگا ان پہ. لیکن سوال کچھ لوگ یہ اٹھائیں گے یقیناً, جب بات باہر آئے گی گھر کی تو پھر لوگ سوال اٹھائیں گے کہ جب یہ شور ہو رہا تھا, جب یہ ظلم ہو رہا تھا, جب چیخ و پکار ہو رہی تھی, اس وقت اگر وہ پولیس کو کال کر دیتی تو شاید سارا کی جان بچ جاتی. لیکن خیر, یہ اب پولیس کی انویسٹیگیشن میں سامنے آئیں گی کہ کیا وہ وہاں پر اس وقت موجود تھیں یا نہیں تھیں. انسیڈنٹ جو موت کا وقت ہے وہ تعین کرے گا ان ساری باتوں کا کہ کیا ان کو بھی اس میں شامل سمجھا جائے, کہیں وہ اب اپنی جان بچانے کے لیے بیٹے کی قربانی نہیں دے رہی. یہ وہ پہلو ہے, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ یہ سب کچھ ہوا ہوگا یا یہ سب کچھ ایسے ہی ہے. یہ فیکٹرز ہیں, یہ پہلو ہیں جن کے اوپر تفتیش ہوگی یقیناً, اور وہ خود بھی پھنس سکتی ہیں. لیکن ابھی تک تو انہوں نے اپنے بیٹے کے خلاف گواہی دے دی ہے. بیٹے نے خود فوراً اسٹیٹمنٹ دیا, فوراً اس نے اقرار جرم کر لیا ہے. لیکن ابھی تک جو لوپ ہولز دکھائی دے رہے ہیں اس کیس میں وہ یہ ہے کہ سارا کی فیملی باہر ہے, ابھی تک وہاں سے کوئی نہیں آیا, اور پولیس نے اپنی مدعیت میں یہ مقدمہ درج کیا ہے, جو کہ مجھے لگتا ہے کہ اگر شاہ نواز امیر کی والدہ سمجھتی ہیں کہ وہ اس ظلم میں شامل نہیں ہیں تو وہ ان کی مدعیت میں بھی مقدمہ درج ہو سکتا ہے, کیونکہ وہ خود گواہ ہیں اس مقدمے کی, تو وہ بھی بتا سکتی ہیں کہ ان کے سامنے یا ان کے گھر میں یہ ظلم ہوا ہے. لیکن انہوں نے مقدمہ درج نہیں کرایا, انہوں نے بس پولیس کو ایک انیشل سٹیٹمنٹ دی, اس کے بعد ابھی کچھ پتہ نہیں ہے کہ وہ کیا کر رہی ہیں. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایاز امیر صاحب کو یقیناً اس واقعے کی اطلاع مل گئی ہوگی. اوبویسلی جب فیملی میں کچھ ہوتا ہے تو مائیں اکثر یہی کرتی ہیں کہ سب سے پہلے فادرز کو ہی فون کر کے بتاتی ہیں کہ یہ سب کچھ ہو گیا, تو ان کو آئیڈیا ہوگا. پولیس کا جو کردار ہے وہ بڑا اب اس میں دیکھنا پڑے گا کہ ان کو اوبویسلی جانے انجانے, ابھی ہمارے پاس کوئی ایسی رپورٹ نہیں ہے کہ کوئی پریشر آئے یا کوئی اسپیشل ٹریٹمنٹ مل رہا ہے وہاں پہ ملزم کو, لیکن ملے گا تو ہم شیئر کریں گے. ہم دیکھیں گے کہ کیس آگے کیسے بڑھتا ہے. ہم اس کیس کو چھوڑنے والے نہیں ہیں. مین اسٹریم میڈیا میں ہاں اس کے اوپر کم بات ہوگی, ہاں میں یہ بلیو کرتی ہوں کہ ایاز امیر صاحب کو اس چیز کے لیے بلیم نہیں کرنا چاہیے, لیکن اگر ہمیں کہیں کوئی انفلوئنس نظر آیا تو یقیناً ہم اس کے اوپر بات کریں گے. ہم امید کرتے ہیں کہ وہ ایک پاکستان کے ذمہ دار شہری صحافی ہونے کے ناطے وہ ایک ٹیسٹ کیس کی طرح ایگزامپل سیٹ کریں گے کہ باپ ایسے ہوتے ہیں کہ جب ان کی اولاد سے گناہ سرزد ہوتے ہیں تو وہ انفلوئنس نہیں کرتے اور وہ انصاف کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور وہ مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو اب سارا کی فیملی اگر نہیں آتی, کیونکہ اب اس میں دفعہ 302 لگی ہے اور قتل کا مقدمہ ہے یہ, تو پھر یہ کیس پیچیدہ ہو سکتا ہے, پھر یہ کیس کمزور ہو سکتا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ سارا کی فیملی میں سے یا جو ویمن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں وہ اس میں اپنا کردار ادا کریں اور سارا کی طرف سے وہ اس کیس کو دیکھیں, اور جو ہم لوگ ہیں, ہماری جو کمیونٹی ہے, جرنلسٹ کمیونٹی, ہم لوگ تو اس کے اوپر آواز اٹھاتے رہیں گے, ہم تو کوشش کریں گے, لیکن آپ لوگوں کو بھی وہاں پر جانا پڑے گا, پریزنس شو کرنی پڑے گی, کیونکہ اگر کسی کی فیملی سے کوئی نہ آئے تو پھر یقیناً پولیس بھی کہتی ہے کہ ایک فیملی اتنی اسٹرانگ ہے اور دوسری طرف سے کوئی نہیں آ رہا, تو پھر انویسٹیگیشن بھی کمزور ہو جاتی ہے. ہمارا سسٹم کیسے چلتا ہے آپ سے بہتر کون جان سکتا ہے. اب یہ کیس کے جتنے بھی محرکات ہیں یہ ایک طرف, لیکن دوسرے جو اس میں چیزیں سامنے آ رہی ہیں, لوگ ریلیشن شپ کے اوپر بات کر رہے ہیں, اور یہ کچھ لوگوں کی جانب سے ابھی بھی وکٹم بلیمنگ میں شامل ہیں کچھ لوگ, وہ ایسی باتیں ان کی جانب سے آتی ہیں کہ چونکہ اس لڑکے کی, آدمی کی, اس بھیڑیے کی, حیوان کی 2 شادیاں پہلے فلاپ ہو چکی تھیں, تو پھر تیسری بار کیوں اس کی شادی ہوئی اور کیسے ہوئی, اور یہی وجہ ہے کہ اس نے شادی بڑی خفیہ طریقے سے انداز میں کی ہے, اور یہی ابھی تک باتیں سامنے آ رہی ہیں. اسد علی طور نے بھی ایک اسپیشل ویڈیو بنائی تھی, وہ بھی میں نے دیکھی تھی. اس میں کچھ باتیں, کچھ ایویڈنس مجھے بھی پتہ چلا ہے, لیکن کچھ چیزیں ان کے بارے میں ابھی کچھ پتہ نہیں ہے, وہ انکنفرمڈ ہی ہیں, لیکن بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ یہ خفیہ طریقے سے بہت جلدی میں شادی کی گئی تھی, اور جو سارا ہے وہ اس کی یہ پہلی شادی تھی. اب آپ دیکھیے کہ کسی نے اتنے سالوں کے بعد کسی ایک انسان پہ فائنلی ٹرسٹ کیا, اور اس کو کوئی پیسے کی, کوئی اسٹیٹس کی ضرورت نہیں تھی, سب کچھ اس لڑکی کے پاس پہلے سے ہی تھا, صرف اور صرف محبت کے لیے, صرف اور صرف کمپینین شپ کے لیے اس نے شادی کی. پاکستان میں اگر وہ سیٹل ہونا چاہ رہی تھی, اور یہاں پہ پاکستان کے چشم و چراغ نے اس کے ساتھ یہ کیا, اور یقیناً اس شخص کے مائنڈ میں یہ ہوگا کہ اس کی فیملی دور رہتی ہے تو وہ اس کے ساتھ کچھ بھی کرے گا, اور کچھ بھی کر کے وہ بچ نکلے گا. شاید ہمیں نہیں پتہ کہ اگر یہ ٹائملی رپورٹ نہ ہوتی وہ لاش کے ساتھ کیا کرتا,
سارا کی فیملی یہاں پہ نہیں تھی، کوئی بھی ڈرامہ کر دیا جاتا کڈنیپ کا کہ اس کے ساتھ یہ ہو گیا وہ ہو گیا، کچھ بھی کر لیا جاتا، لیکن پھر بھی ہم سمجھیں گے کہ جو ایاز امیر صاحب کی ایکس وائف ہیں ان کا کردار تھوڑا سا پازیٹیو لگا ہے کہ انہوں نے چیزوں کو بتایا ہے، رپورٹ کیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ آگے وہ اس میں گواہ بنتی ہیں یا نہیں. یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی، میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں. اور ایک بار پھر سے کہ اب اس کیس میں یہ مت کیجیے گا وہ وہاں کیوں تھی، رات کے وقت کیوں تھی، صبح کے وقت کیوں تھی، وہ وہاں نہ ہوتی تو وہ کہاں ہوتی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. شکریہ.